السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. فأعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا
تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون اے لوگو جو ایمان لائے ہو کیوں اس کام کا کہتے ہو جو تم خود نہیں کرتے؟ کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے ہاں سخت ناپسندیدگی، سخت ناراضگی والی بات ہے کہ تم اس بات کے کرنے کا کہو جو تم خود نہیں کرتے۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، عبادات، حاجات، تمنائیں اللہ احکم الحاکمین کے لیے ہیں جو ایک اکیلا وحدہ لا شریک ہے، ہماری آپ کی بے شمار لغزشوں سیئات سے درگزر کرتے ہوئے دنیا کی بہترین نعمتوں سے نواز رہا ہے۔ ان گنت لا تعداد، بے شمار، بے حد و حساب درود و سلام ہوں امام الانبیاء، سید الانبیاء، نبی آخر الزمان، سرور کونین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات اقدس مطہرہ پر، کہ جنہوں نے اللہ کے سامنے، اللہ کے حضور گڑ گڑاتی ہوئی دعاؤں میں، رات کے آخری پہر میں اللہ سے اپنی امت کی خیر و عافیت اور بلائی طلب کی۔ معزز احباب گرامی قدر، اللہ احکم الحاکمین نے اس کائنات کا نظام چلاتے ہوئے، اس دنیا کے اندر ایک مرد کو کسی مقام کے اوپر باپ اور ایک عورت کو کسی مقام کے اوپر ماں کے رتبے سے نوازا ہے، اور یہ اس رتبے سے نوازنے کی وجہ سے ہی اللہ احکم الحاکمین نے اولاد کے آنے سے ماں کو جنت اور باپ کو جنت کا دروازہ کہا ہے۔ ایک اصول اور ضابطہ اللہ احکم الحاکمین نے متعین کیا ہوا ہے کہ جس بھی فرد کو معاشرے میں جس بھی عہدے کے لیے، جس بھی فرد کا کسی ذمہ داری کے لیے انتخاب کیا جاتا ہے، اس کی سب سے اہم اور بنیادی وجہ ہوتی ہے کہ اس کے ذمے اللہ احکم الحاکمین نے بہت ہی بڑی اور اہم ذمہ داری لگائی ہوتی ہے۔ یہ والدین جیسا عظیم رتبہ کہ جس رتبے کے ساتھ انسان کے لیے جنت میں جانا آسان ہو جاتا ہے، یہ اس لیے نوازا گیا کہ اس معاشرے کے والدین اس بات کو جان سکیں کہ تربیت، اولاد کی تربیت کتنی اہم اور بڑی ذمہ داری ہے۔ جتنا اللہ احکم الحاکمین رتبہ بڑا دیں گے، اتنی ہی اللہ احکم الحاکمین ذمہ داری بھی بڑی دیں گے۔ لیکن ہم ذمہ داری سے غافل ہو گئے، رتبہ ہمیں مل گیا، رتبہ ہم نے حاصل کر لیا، جو ہماری اصل ذمہ داری تھی اس سے غافل ہو گئے۔ مثال لیجئے، ایک وزیر اعلیٰ ہے، اس کی ذمہ داری کم ہے، وزیر اعظم ہے، اس کے پاس ذمہ داریوں کا بوجھ زیادہ ہے، امیر المومنین ہے، اس کے پاس سب سے زیادہ ہے۔ مطلب جتنا جتنا مرتبہ اللہ نے اونچا رکھا ہے، جتنی جتنی اللہ نے آسائش دی ہے، جتنا اللہ نے پروٹوکول دیا ہے،
اتنا ہی اللہ حکم الحاکمین نے بڑی ذمہ داری سے بھی نوازا. اور یہ کتنا بڑا پروٹوکول، کتنی اہم ذمہ داری ہے، احادیث کے اندر ملتا ہے. صحابی رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لاتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے بتلائیے کہ میرے اوپر میرے والدین، میری ماں باپ کا کیا حق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بڑے تعجب کی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے تعجب سے کہا کہ صحابی، تم حق کی بات کرتے ہو؟ اللہ نے تمہارے لیے جنت اور جہنم میں والدین کو قرار دے دیا. اتنا مرتبہ کہ سب سے شارٹیسٹ وے، آسان ترین رستہ، تیز ترین رستہ جو جنت میں جانے کا اللہ نے والدین کا دیا ہے، اس کی سب سے اہم اور بہترین اور بڑی ذمہ داری ابھی ہے کہ اگر انسان اطاعت کرتا ہے، والدین کو راضی رکھ لیتا ہے تو جنت میں چلا جاتا ہے، اگر کہیں پر کمی کوتاہی کر دیتا ہے جنت سے محروم بھی ہو جاتا ہے، جنت کے دروازے سے دور بھی ہو جاتا ہے. اس لیے اگر اللہ احکم الحاکمین نے ہمیں والدین جیسے رتبے سے نوازا ہے تو ہمیں اپنی ذمہ داری کا ادراک بھی کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے اللہ ایک نعمت دے باقی نعمتوں سے غافل ہو جائیں، اللہ ہمیں نعمتوں کی فراوانی دے ہم نہ شکرے ہوتے ہوئے اللہ سے دور ہو جائیں، اللہ نے کسی جگہ نعمتیں روک لی ہم بے صبرے ہوتے ہوئے اللہ سے دور ہو جائیں. اگر انسان نعمتیں ملنے کے بعد بھی اللہ سے دور ہو، انسان نعمتیں چھن جانے کے بعد بھی اللہ سے دور ہو، تو یاد رکھیے یہی ایک بنیادی فرق ہے جو مسلمان اور غیر مسلم کے اندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری حیات طیبہ کا نچوڑ یہ ہے کہ سب سے زیادہ سرکار دو عالم نے صبر اور شکر کو اپنایا، اور اسی چیز کو اپناتے ہوئے صحابہ کو ترغیب اور تعلیم دی. اسی تعلیم کی ہی بدولت اللہ نے ان کو دنیا کی نعمتوں کی فراوانی نہیں دی جو آج ہمارے پاس ہے، اور اسی وجہ سے اللہ نے ان کو یہ بات کہی کہ وہ دنیا میں کوئی اب عمل نہ بھی کرے تو اللہ صحابہ سے راضی ہے. ہم نے پچھلے خطبہ جمعہ میں ایک اہم نقطہ ذکر کیا تھا کہ والدین بننے میں سب سے اہم سبب آپ کی اولاد ہے. اس سبب کی قدر، اس سبب کی عزت کرنی پڑے گی. اور اسی جگہ پر آج ہم دوسرے نقطے کے اوپر بات کرتے ہیں، یہ بھی بڑا اہم ہے. یاد رکھیے اللہ احکم الحاکمین نے ماں باپ، والدین اور کسان میں بڑی مماثلت رکھی ہوئی ہے. کسان کا کام کیا ہے؟ اس کے پاس ایک کھیتی ہے، زمین ہے، وہ اس میں بیج بوتا ہے، اس کی گوڈی کرتا ہے، اس کا خیال رکھتا ہے، اس کو اچھا پانی دیتا ہے، اچھی کھاد دیتا ہے، سنڈیوں سے کیڑوں سے محفوظ رکھتا ہے، وائرس سے محفوظ رکھتا ہے. اور کچھ عرصے بعد وہ جو بیج اس زمین میں بوتا ہے، وہ بیج کہیں نہ کہیں ایک عرصے کے بعد جا کر درخت ہو جاتا ہے، تناور درخت ہو جاتا ہے، پھلدار ہو جاتا ہے، سایہ دار ہو جاتا ہے. یہ کسان کی زندگی میں محنت ہے. اور یہی معاملہ اللہ نے والدین کا بھی رکھا ہوا ہے. والد کھیتی کرتا ہے، اللہ نے ماں کو یہاں پر ایک کھیتی قرار دیا ہے. والد ماں کے اندر ایک بیج بوتا ہے، اس بیج کی بہترین گوڈی کی جائے گی، اس کی بہترین حفاظت کی جائے گی، اس کی بہترین تربیت کی جائے گی، اس کا بہترین خیال رکھا جائے گا. تو یقینی بات ہے یہ بہترین تناور، سایہ دار درخت اور پھلدار درخت بن جائے گا. اب مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو کسان بیج بوتا ہے زمین کے اندر، سیب کا، آم کا، کسی بھی چیز کا، کیا بیج نے کسان کو کہا تھا کہ مجھے زمین میں بویا جائے؟ ایک باپ ماں کے اندر کھیتی کرتے ہوئے بیج کو بوتا ہے، اولاد دنیا میں آتی ہے،
کیا اولاد نے کسی مقام کے اوپر اپنے والد کو یہ خط لکھا تھا کہ مجھے دنیا میں لایا جائے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ کسان کا اپنا فیصلہ ہے کہ اس نے بیج بونا ہے اور بہترین کھیتی لینی ہے، بہترین پھل لینا ہے۔ یہ والد کا اپنا فیصلہ ہے کہ اس نے بیج بونا ہے، بہترین اولاد لینی ہے۔ یہ والد کا اپنا فیصلہ ہے۔ جب والد کا اپنا فیصلہ ہے تو پھر یہ بات لازم ہے کہ بحیثیت باپ اس کو اس بات کی ذمہ داری اٹھانی پڑے گی کہ جس کو تم نے، جس کا تم نے بیج بویا ہے، جس کو تم نے کھیتی میں ڈالا ہے، اس کی عزت، اس کی قدر، اس کی عزت، اس کی منزلت، اس کی تربیت تمہارے لیے لازمی ہے۔ اب اگر آپ مجھے بتائیں، کسی جگہ کے اوپر کسان بیج بو دیتا ہے، اپنی کھیتی کی گوڈی بھی نہیں کرتا، صاف پانی بھی نہیں دیتا، بہترین دھوپ بھی نہیں دیتا، بہترین فضا بھی قائم نہیں کرتا، اس کو بری کھاد دیتا ہے، گندی کھاد دیتا ہے، اور یہ وہ کھاد ہو جو اس کھیتی کے لیے، جو اس کھیتی کے لیے فائدہ مند نہ ہو، تو یاد رکھیے وہ بیج بھی پھلتا پھولتا نہیں ہے، وہ درخت بھی تناور نہیں ہو پاتا۔ بالکل اسی طرح مثال اولاد کی بھی ہے کہ جب اللہ کم الحاکمین نے تجھے اس جیسی نعمت سے نوازنے کا اعلان کر دیا ہے تو تمہارے لیے یہ لازم ہے کہ جو اس کے پیرامیٹرز ہیں، اس کا خیال رکھنے کا، اس کی تربیت رکھنے کا، تمہیں وہ اپنانے پڑیں گے۔ یہ ایک سچا واقعہ ہے کہ جب ایک خاتون کو اس بات کا پتہ چلا کہ اللہ مجھے اولاد کی نعمت سے نوازنے والے ہیں، اس نے اس معاملے کے اوپر تھوڑی سی تحقیق کی، سائنس کے ذریعے اس کو اس بات کا پتہ چلا کہ چوتھے ماہ سے، حمل کے چوتھے ماہ سے ماں کی ساری حرکات و سکنات کا اثر بچے کے اوپر ہوتا ہے، ماں کا موڈ اچھا ہوگا، خوشگوار ہوگا، اولاد اچھی ہوگی، ہر وقت لڑائی جھگڑا غصہ رہے گا، تبرہ رہے گا تو وہی اثر اولاد پر بھی رہے گا، ہر وقت دین سے دوری رہے گی وہی اثر اولاد پر بھی رہے گی، ہر وقت دین کے ساتھ تعلق رہے گا وہی اثر اولاد پر بھی رہے گا۔ جب اس خاتون کو یہ پتہ چلتا ہے نا جی کہ چار مہینے کے بعد میری ہر قسم کی حرکات و سکنات کا اثر میرے بچے کے اوپر ہوگا، وہ خاتون ایک اپنی ڈیوٹی بنا لیتی ہے، ہر وقت اپنے کانوں کے اندر ہینڈ فری لگا لیتی ہے، ہر لمحہ دن کا جب تک جاگ رہی ہے، کچھ پکا رہی ہے، کسی کی خدمت کر رہی ہے، صفائی کر رہی ہے، اس کا صرف ایک ہی کام تھا، اس نے صرف تلاوت قرآن مجید ہی سنی۔ اگر ہینڈ فری نہیں بھی لگانی تو گھر میں اونچی آواز سے لگا لینی، کم و بیش کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے۔ وہ خاتون ایک دن کے اندر 6 سے 8 گھنٹے قرآن مجید کی تلاوت سنا کرتی۔ وقت ہوا، اللہ نے اولاد کی نعمت سے نوازا، بیٹی ہوئی، بڑی بابرکت ہوتی ہے، بڑی رحمت والی ہوتی ہے۔ 1.5 سے 2 سال کی عمر کو بیٹی پہنچتی ہے، ابھی تک بیٹی نے صحیح طرح بولنا نہیں سیکھا، ماں باپ کو صحیح طرح پکار نہیں سکتی، ماں اس کے بڑے بھائی کو لے کر پاس بیٹھی ہے، اس کو قرآن مجید کی تعلیم دے رہی ہے، تعلیم دیتے ہوئے بیٹے سے کہتی ہے بیٹا پڑھو الحمدللہ رب العالمین، وہ اس کا بڑا بھائی پڑھتا ہے الحمدللہ رب العالمین، ماں پھر پڑھاتی ہے الرحمن الرحیم، وہ بیٹا پھر پڑھتا ہے الرحمن الرحیم، آگے مالک یوم الدین پڑھاتی ہے، بیٹا پھر پڑھتا ہے۔ ابھی ماں نے آگے سے ایاک نعبد و ایاک نستعین نہیں پڑھا، ماں کے پڑھنے سے پہلے وہ 2 سال کی بچی جس کی زبان ابھی ماں باپ بھی نہیں بول پاتی، وہ اپنی اسی زبان کے ساتھ پڑھتی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ تربیت کب شروع کی؟ 2 سال کی بچی اب ہے، 6 ماہ ماں کے پیٹ میں رہی ہے، 30 ماہ 2.5 سال کی تربیت کا اثر یہ ہوا کہ اپنے 4 سالہ بیٹے کو سورہ فاتحہ پڑھا رہی ہے، قرآن کی تعلیم دے رہی ہے، بیٹی کو دینے کی ضرورت پیش نہیں آئی، وہ پھر بھی پڑھ گئی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جس کا زندگی کے اندر، دنیا کے اندر پہلی عبادت ہی یہ ہو، پہلا لفظ ہی یہ ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو کس طرح ممکن ہے کہ یہ بیٹی باپ کو جنت میں نہ لے کر جائے؟ ممکن ہے؟
اصل فیکٹری اللہ نے ماں کو بنایا ہے کہ انسان اس فیکٹری سے کتنا اچھا مٹیریل لینا چاہتا ہے، یہ ماں اور باپ کے اختیار میں ہے۔ لیکن آج دیکھیے اللہ کریم معاف فرمائے، یہی ماؤں کے بدن سے بیٹے نکلتے ہیں، فرعون کی طبیعت کے ہوتے ہیں، مزاج دیکھیے نمرود کا ہوتا ہے، آنکھیں دیکھیے ایسے پلک جھپکتے نہیں کسی کی طرف دیکھتے۔ یہ اس لیے ہے کہ ہم نے ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح تربیت نہیں دی۔ اور جہاں پر سرکار دو عالم کی تربیت ہوتی ہے نا، جہاں پر قرآن مجید اوڑھنا بچھونا ہوتا ہے، احادیث رسول اوڑھنا بچھونا ہوتا ہے، صبح شام کے اذکار ہوتے ہیں، صدقہ و خیرات ہوتا ہے، وہاں پر پھر سیدنا حسن و حسین جیسے شعر پیدا ہوا کرتے ہیں۔ تو کسی مصنف نے لکھا تھا، اس نے کہا تھا، اعلان کیا تھا، مجھے اچھی مائیں دو میں تمہیں اچھی قوم دوں گا۔ معاشرے کو بہترین بنانے کے لیے اہم ترین کردار ماں کا ہے۔ آج اگر معاشرہ نیکی کی طرف ہے تو دیکھیے ماں کا کردار ہے، اگر برائی کی طرف ہے تو تب بھی ماں کا کردار ہے۔ یہ میں اور آپ موازنہ کر سکتے ہیں کہ سب سے زیادہ ہمیں کس چیز نے فائدہ پہنچایا ہے۔ اس لیے احباب ذی وقار یاد رکھیے، استاد بگڑتا ہے تو شاگرد بگڑتا ہے، بڑے بگڑتے ہیں تو چھوٹے بگڑتے ہیں۔ وہ چھ سال کا بچہ، چار سال کا بچہ، پانچ سال کا بچہ جو اپنی زبان سے ماں کی گالی دیتا ہے، بہن کی گالی دیتا ہے، جس کے مفہوم سے بھی وہ آگاہ نہیں، اس نے کہاں سے سیکھی ہے؟ اس نے کسی بڑے سے ہی تو سیکھی ہے۔ اس نے دیکھا گھر میں اگر کبھی باپ غصے میں آیا، ماں کے اوپر چیخا، ماں کے اوپر چلایا، غصے میں آ کر اس نے گالی دے دی، بچہ بھی یہی سمجھ جاتا ہے جس باپ پر غصہ آئے گالی نکالو، کیونکہ باپ بھی نکالتا ہے۔ جو آپ کرتے ہیں وہی آپ کا بچہ کرتا ہے، اور یہ تربیت میں سب سے اہم ہے۔ دو مائیں ایک ساتھ ایک ٹرین میں سفر کر رہی تھیں، دونوں کے ساتھ ان کا بچہ تھا۔ ایک ماں کا بچہ اپنی ماں کے موبائل کے ساتھ مصروف ہے، گیمز وغیرہ کھیل رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، اور دوسری ماں کا جو بچہ ہے وہ کچھ نہ کچھ پڑھ رہا ہے، کوئی کتاب ہے اس کے پاس تو اس کو پڑھ رہا ہے۔ لمبا سفر ہے، آپس میں تھوڑی سی بات چیت ہوتی ہے تو وہ خاتون کو بڑا تعجب ہوتا ہے، اور وہ دوسری خاتون سے پوچھتی ہے کہ چھوٹی سی عمر ہے، کھیلنے کی عمر ہے، یہ سفر کر رہے ہیں انجوائے کرنے کے لیے سفر کر رہے ہیں، میرا بیٹا تو تب سے گیم کھیل رہا ہے، بڑا اچھا سفر گزر رہا ہے، تمہارے بیٹے کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ تب سے کتاب ہی پڑھ رہا ہے۔ اب یقین مانے، اس ماں نے صرف ایک چھوٹی سی بات کہی، اور اس چھوٹی سی بات میں اس نے جواب دے دیا۔ وہ اس خاتون سے پوچھتی ہے کہ تمہیں میرا بیٹا نظر آ رہا ہے کتاب پڑھتے ہوئے، تمہیں میں نظر نہیں آ رہی، میں کیا کر رہی ہوں؟ ماں بھی اس مقام کے اوپر مطالعہ کر رہی ہے۔ تربیت کا یہ اثر ہوتا ہے، آپ کی زندگی کا ایک ایک پل، آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ آپ کے بچے کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، یہ آپ کے اوپر منحصر ہے۔ آپ نے اپنے پل کو قرآن سے مزین کرنا ہے، اپنے لمحات کو حدیث سے مزین کرنا ہے، روز و شب کو نمازوں کے ساتھ، صدقہ و خیرات کے ساتھ، نوافل سے مزین کرنا ہے، یا روز و شب کو آپ نے اپنی زبان کی تو تکار سے مزین کرنا ہے، یا اپنے مسجد سے دور رہ کر اپنے آپ کو سکون حاصل کرنا ہے، یا اپنے اللہ سے دور رہ کر سکون حاصل کرنا ہے، یہ آپ کے اختیار میں۔ جو آپ کریں گے بالکل وہی آپ کی اولاد کرے گی، اور اتنی اس اولاد کی قدر کیجئے، اس کی اہمیت کو جانیے۔ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کسی والدین کی پکڑ قبر میں ہو جاتی ہے، ان کے اوپر عذاب نازل ہو جاتا ہے، اللہ کے غصے والے فرشتے آ جاتے ہیں، اچانک آپ کو قبر میں سکون ملتا ہے، اللہ کا عذاب کم ہو جاتا ہے، غصے والے فرشتے دور ہو جاتے ہیں، تھوڑی سی راحت آتی ہے، پھر آپ پوچھیں گے فرشتوں سے یہ عذاب کم کیوں ہوا، یہ راحت کیوں ملی؟ وہ فرشتے آپ کو بتائیں گے کہ یہ تیری اولاد آئی تھی، اس نے نیک عمل کیا، اس نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے اس دعا اور نیک عمل کی بدولت تیرے اوپر سے عذاب کو کم کر دیا ہے۔ وہ اولاد تیار کریں جو قبر میں بھی آپ کے ساتھ چلے، وہ اولاد تیار کریں جو قبر میں بھی آپ کو راحت دے، وہ اولاد تیار کریں جو قبر میں بھی آپ کو سکون دے،
وہ اولاد تیار کریں جو قبر میں بھی آپ کو یاد آئے، مگر نہ اللہ کریم معاف فرمائے۔ معاشرے میں دونوں مثالیں دیکھی ہیں، باپ کو فوت ہوئے دو سوا دو سال ہو گئے ہیں، بیٹا گھر سے نکلتا ہے، پہلے باپ کی قبر پر جاتا ہے، پھر کام پر جاتا ہے۔ ایک وہ بھی فرد ہے، باپ کو فوت ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا ہے، باپ فوت ہوا ایک دفعہ قبر کے بھی باقی قبر پہ جانا بھی بھول گیا۔ اگر یہ اولاد آپ کا سرمایہ ہے تو یاد رکھیے، نہ دنیا میں سکون ہے نہ آخرت میں راحت ہے۔ ہم بڑی سات اہم باتیں والدین کے سامنے گوش گزار کریں گے، یہ تربیت کا نچوڑ ہیں۔ اگر ان سات اہم باتوں کو اپنا لیا جائے، ان سات باتوں کے ساتھ زندگی کو گزار لیا جائے، تو یقین مانیے ہر قسم کی راحت اور سکون مل جائے گا۔ یہ جو اولاد ہے آپ کے لیے بہترین سایہ دار درخت، پھلدار درخت بن جائے گا، جس کے سائے میں زندگی بھی اچھی گزرے گی، قبر بھی اچھی گزرے گی، آخرت بھی اچھی گزرے گی۔ نیک اولاد کے بارے میں نبی کریم کا فرمان ہے، یہ جنت میں لے کر ہی جائے گی۔ لیکن نیک اولاد تب ہوگی جب ہم خود اپنی زندگیوں کو نیک بنائیں گے۔ سات اہم باتیں ہیں، ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے، یاد رکھیں جو بچے ہوتے ہیں یہ آنکھوں سے سنتے ہیں اور آنکھوں سے دیکھتے ہیں، کانوں کے ساتھ ان کا سننے کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ہمیشہ آنکھوں سے ہی دیکھتے ہیں، آنکھوں سے ہی سنتے ہیں۔ آپ نماز پڑھیں گے تو یہ آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے، آپ قرآن مجید پڑھیں گے تو یہ قرآن مجید پڑھیں گے، آپ قرآن مجید نہیں پڑھیں گے چیختے رہیں گے، چلاتے رہیں گے، قرآن بھی پڑھ مسجد بھی جا، یقین مانیے یہ آپ کی بات تو صرف سنیں گے، ان کے اوپر اثر نہیں کرے گی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ سن کہاں سے رہے ہیں؟ آنکھوں سے۔ وہ پہلے دیکھ رہے ہیں کہ مجھے کہنے والے کا عمل کیا ہے۔ یہی بات اللہ احکم الحاکمین نے پارہ نمبر 28 کی سورہ صف میں بیان فرمائی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اے والد جو بنے پھرتے ہو، جو والدین ہو، اولاد کی تربیت کی ذمہ داری لی ہے، لما تقولون ما لا تفعلون۔ خود نماز نہیں پڑھتے بچے کو کیوں کہتے ہو؟ خود قرآن مجید کی طرف جا نہیں رہے بچے کو کیسے قائل کر رہے ہو؟ خود نیکی کی طرف ہے نہیں بچے کو کیسے قائل کر رہے ہو؟ کا برا مقتن، اللہ کو بڑا غصہ آتا ہے، اللہ کو بڑی ناراضگی آتی ہے، اللہ کا جاہو جلال ہے، اللہ غضب میں ہے اس بات کے اوپر کہ تم جو عمل کرتے نہیں اس کے کرنے کا حکم دیتے ہو۔ وہ چاہے منصب ممبر پر ہو، وہ چاہے امام ہو، چاہے باپ ہے کسی بھی جگہ پر، چاہے استاد ہے، وہ عمل کہے جو وہ خود نہیں کرتا، اللہ کا ملحاکمین اس عمل پر غصے ہوتے ہیں۔ ہمارے یہاں عمومی طور پر فیشن کیا ہے، بڑی معذرت کے ساتھ عرض کروں گا، والدین بڑے بے دین ہوتے ہیں، تمنا ہے میرا بچہ امام بخاری بن جائے، والدین بڑے دین سے دور ہیں، تمنا ہے میرا بچہ امام حرم بن جائے، والدین کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن تمنا ہے ہمارا بچہ امام ابن باز بنے، مسجد کے کبھی پاس سے نہیں گزرے، دعوے کرتے ہیں اللہ کرے میرا بچہ محمد بن قاسم بن جائے۔ یہ صرف دعوے ہیں، جب عمل سے خالی ہو جائیں گے، لما تقولون ما لا تفعلون، وہ عمل کہہ نہیں سکتے جس کے اوپر عمل نہیں کرتے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اگر آپ اپنے بچے کو حافظ بنانا چاہتے ہیں تو پہلے خود حافظ بنے، ایسا نہیں ہے۔ حافظ بنانا چاہتے ہیں اپنی زندگی بچے کے سامنے رکھے، کم از کم بچے کو اس بات کا پتہ تو ہو میرا باپ صبح صبح اٹھ کے قرآن پڑھتا ہے، میری باپ صبح صبح اٹھ کے قرآن مجید پڑھتی ہے، رات سونے سے پہلے سورہ ملک سورہ سجدہ کی تلاوت کر لیتی ہے، صبح شام کے اذکار کر لیتی ہے، دن کے کسی نہ کسی حصے میں قرآن مجید کی تلاوت کر لیتی ہے۔ کم از کم اس کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اس طرح کی تو والدین کی زندگی ہونی چاہیے نا۔ والدین کی زندگی کیا ہے؟ 12 بجے اٹھے، کاروبار پہ گئے، ہر قسم کی غلاظت زبان سے نکالی، نماز کا اتنا پتہ نہیں ہے، آسائش ہر قسم کی ہے۔ بیٹے کو صبح صبح 7 بجے ماں نے اٹھایا، ملازمہ نے اٹھایا، یونیفارم پہنایا، گاڑی میں بٹھایا اور حافظ قرآن بنانے کے لیے ادارے میں بھیج دیا۔ 2 سوا 2 سال بعد بچہ حافظ قرآن بڑا، بڑی اچھے طریقے سے آمین کی، خاندان کے 500-700 ہزار بندوں کو اکٹھا کر لیا، آمین کی، آمین کر کے جس طرح لوگ حال سے گھروں سے نکلتے ہیں، اسی طرح بچے کے ذہن سے، بچے کے دماغ سے، بچے کے سینے سے وہ قرآن مجید بھی نکل جاتا ہے۔ لیکن ہم نے قرآن مجید اس لیے حفظ کروایا پتہ لگ جائے جی
حاجی صاحب ہیں، فلاں فلاں صاحب ہیں، جناب مولانا صاحب ہیں، ان کے بھی بیٹے نے حفظ کر لیا ہے، بس جی خاندان میں نام ہو گیا اور ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ آپ کی زندگی کا ایک ایک پل آپ کے بچے کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے۔ آپ خود باجماعت، آپ کو یہ بات حقیقت بتاتا ہوں، خود باجماعت نماز پڑھنے آپ مسجد میں جائیں، آپ کو اپنے بچوں کو کہنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ آپ کی زندگی کے روز و شب صبح شام کے اذکار سے منسلک ہوں، آپ کو اپنے بچوں کو کہنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی۔ ایک دفعہ یا دو دفعہ کہیں گے، وہ خود آپ کے پیچھے چل پڑے گا۔ اس لیے احباب، اپنے بچوں کے بارے میں سب سے پہلا سمجھنے والا نقطہ یہ ہے، بچہ جو ہے وہ جب بھی آپ کو دیکھے گا، جب بھی آپ کو سنے گا تو صرف اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، کانوں کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے۔ اور اس وقت سے ڈریے کہ جب اللہ احکم الحاکمین اس دنیا کے اندر عذاب کی صورت میں والدین کو اولاد کے ہاتھوں ذلیل کرتے ہیں، پھر وہی والدین جنہوں نے جھولیاں اٹھا اٹھا کر اولاد مانگی ہوتی ہے، لوگوں سے جھولیاں اٹھا اٹھا کر اولاد کی اصلاح کی یا اولاد کے دور ہونے کی بعد دعائیں کرتے ہیں، احباب ذی وقار اس وقت سے ڈرنا چاہیے۔ ہم انشاءاللہ تسلسل کے ساتھ اسی بات کو آگے بڑھائیں گے کہ اولاد کی تربیت میں کن سات چیزوں کا اہم ہے۔ سب سے پہلی بات جو بیان کی ہے کہ آپ کے بچے نے جب بھی سننا ہے اس آنکھ سے سننا ہے، اس نے جب بھی سمجھنا ہے اس آنکھ سے سمجھنا ہے۔ آپ کی زبان سے گالی نکلے گی، بچہ نکالتا رہے گا، چاہے اس کو مسجد میں باندھ کر رکھیں، آپ کی زبان پاک باز رہے گی، سارا محلہ گالیوں والا ہو، آپ کا بچہ کبھی گالی نہیں نکالے گا۔ اللہ احکم الحاکمین سے دعا ہے اللہ ہمیں حقیقی معنوں میں اولاد کی صحیح اور بہترین تربیت کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ معزز احباب گرامی قدر، آپ تمام تشریف لانے والے بڑے ہی معزز و مکرم ہیں، اللہ آپ کو عزت و فرحتوں سے نوازے۔ ایک اہم بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ اس بات کے اوپر گفتگو کی ہے کہ نیکی کے اندر ہمیشہ ایک دوسرے کے معاون بنا کریں۔ کسی جگہ پر آپ کی نیکی اگر کسی دوسرے کو نقصان پہنچا رہی ہے تو یہ نیکی بھی آپ کے لیے وبال بن جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، آپ نے خطبہ جمعہ کے حوالے سے خصوصاً تاکید کرتے ہوئے یہ بات عرض کی ہے کہ جو بندہ مسجد میں داخل ہو اس کو جہاں جگہ ملے خاموشی سے وہاں بیٹھ جائے۔ لیکن اکثر دیکھنے میں آیا ہے کئی افراد ٹھیک ٹھاک سمجھدار لگتے ہیں کہ وہ ایسا عمل کرتے ہیں جس کی توقع ہی نہیں ہے، پچھلی صف سے اٹھ کر آتے ہیں، دوسری تیسری صف میں آ جاتے ہیں، اب وہ جتنی صفیں ٹاپ کراس کر کے آ رہے ہیں، کندھوں کے اوپر سے آ رہے ہیں، یہ اتنے لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں، اتنے لوگوں کی بات سننے، وہ جو خطبہ سن رہے ہیں ان کو اس میں خلل ڈال رہے ہیں۔ اور سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ ماحول کو قائم و دائم رکھا جائے۔ جو پہلے افراد آتے ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ وہ آگے آگے ہو کر بیٹھے تاکہ آنے والے آسانی سے پیچھے بیٹھ جائیں۔ جو بزرگ ہیں وہ سائڈ پر بیٹھتے ہیں، وہ ٹیک لگا کر بیٹھتے ہیں، ان کے لیے اس جگہ کو رکھا جائے۔
ये हमारे छोटे छोटे नौजवान बच्चे आप कहीं हैं टेक लगा कर बैठ जाते, और अगर किसी जगह पर हमारा आपका बच्चा ये काम कर रहा है तो उस बच्चे के भी इसलाह करें कि बेटा मस्जिद में आओ, जहाँ जगह मिले वहाँ बैठ जाओ। नहीं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल है कि एक सहाबी मस्जिद में दाखिल हुए, वो दूसरे सहाबियों को क्रॉस करके कंधों के ऊपर से टांगे फ्लांग फ्लांग कर आगरा आ गई, नबी सल्लम ने उसको वहीं रोक दिया, भाई जहाँ है वहीं बैठ जा। इसलिए इस अमल से ख़ास एहतियात करें, पहले आने वाले आगे आगे होकर बैठे, बाद में आने वाले अहबाब को जहाँ पर भी जगह मिले ये बैठे। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असूल और ज़ाबता है। हमारे कुछ साथी अहबाब बीमार हैं, इनके लिए दुआ फरमाएँ, अल्लाह करीम उनको सेहत कामिला आजिल अता फरमाए। हमारे पास एक साथी मस्जिद के तआवुन के लिए आए हुए हैं, ये आरफ वाला के इलाके से आए हैं, तस्दीक शुदा हैं। वहाँ पर मस्जिद की तामीर इसलिए ज़रूरी है कि उस इलाके में किसी भी मसलक की कोई भी मस्जिद नहीं है, किसी भी मसलक कोई भी मस्जिद नहीं है। वो मस्जिद की तामीर के सिलसिले में आए हुए हैं, जगह खरीदी हुई है, अहबाब अपने माल में से बेहतरीन तआवुन फरमाएँ, अल्लाह आपके रिज़्क़ हलाल में कसरत बरकत अता फरमाए। मस्जिदों में दिया गया माल, अल्लाह ने ये बात इरशाद फरमाई, जिसने मस्जिद में थोड़ा सा भी दिया, यहाँ तक कि खजूर के छिलके के बराबर भी हिस्सा किसी ने मस्जिद में डाला, तो अल्लाह इसके बदले भी जन्नत में उसका घर बना देते। इसलिए हमारे मेरे एक बड़े मुकर्रम उस्ताद गिरामी हैं डॉक्टर नदीमुल्ला शेख साहब, वो अलील हैं, उनके लिए दुआ फरमाए, अल्लाह उनको सेहत कामिल आजिल अता फरमाए। मेरे दोस्त हैं, साथी भी हैं, मेरे उस्ताद के बेटे भी हैं, हाफिज़ अबू बकर बिन अब्बास अंजुम हाफिज़ाहुल्ला, उनकी सास मुहतरमा आज सुबह इंतकाल फरमा गई हैं, दुआ फरमाए अल्लाह करीम उनको जन्नत के बागों में से बाग अता फरमाए, उनकी कब्र की मंजिलें आसान फरमाए, वारिसीन को उनका बेहतरीन सदका जारिया बनाए। हमारे मोहतरम कारी साहब कारी महमूद आसिम साहब, वो भी अलील हैं, अल्लाह करीम उनको भी सेहत कामिल आजिल अता फरमाए। अल्लाह करीम गुनाहगार हैं, ख़ताकार हैं, सयाहकार हैं, गुनाहों को मुआफ़ फरमा, गलतियों कोताहियों से दरगुजर फरमा। अल्लाह हमारे बीमारों को बेहतरीन शिफा अता फरमा। अल्लाह तेरे पास जैसी शिफा है किसी पास नहीं, अल्लाह तुझसे इल्तजा करते हैं, अल्लाह तुझसे दरख्वास्त गुजार हैं, अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा कामिल आजिल अता फरमा। अल्लाह तेरे जो बंदे बंदियाँ इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह उनको कब्रों में, अल्लाह उनकी कब्रों को ठंडा फरमा, उनकी कब्रों को जन्नत के बाग में से बाग बना। अल्लाह हमारे दिलों को नरम फरमा, मोहब्बत करने वाला बना। अल्लाह हर किस्म की राहत और आसाइश अता फरमा। अल्लाह नेक साले औलाद अता फरमा। अल्लाह औलाद से पहले बेहतरीन वालिदैन बनने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें हर किस्म के मसाइब से महफूज फरमा, हर किस्म की आजमाइश से महफूज फरमा, हर किस्म के फितने से महफूज फरमा। अल्लाह लोग हज के लिए निकल रहे हैं, अल्लाह तेरे घर की ज़ियारत के लिए हैं, अल्लाह उनको हर किस्म के फितने से, अल्लाह ख़ास तौर पर मोबाइल और कैमरे के फितने से महफूज फरमा, उनकी इबादतों को कबूल व मंजूर फरमा, उनके रस्तों को आसान फरमा। अल्लाह मज़लूम मुसलमानों के हाल पर रहम फरमा, वो यहूद व हनूद, अल्लाह जो मज़लूम मुसलमानों के ऊपर ज़ुल्म करते हैं, अल्लाह उनसे बेहतरीन हिसाब ले। या काज़ी अल हाजात इक़ज़ी हाजातना व हाजात अल मुस्लिमीन, अज़हिब अल बासर रब्बन नास व अशफि अंत अश्शाफ़ी, ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफा ला युग़ादिरु सक़मा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका अल आफियत फिल जन्ना, अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका अल जन्नत الفردوس رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم انا اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم استر عوراتنا وعامر روعاتنا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।